खुशबू को
جو وقت گزر جاتا ہے وہ پلٹتا نہیں، یہ قانون فطرت ہے۔ اور محبت کا تقاضا یہ ہے کہ علی کی نماز کے لیے ڈوبے سورج کو بھی پلٹنا پڑتا ہے، یہ قانون فطرت اور دستور محبت ہے۔ اور اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ دنیا میں نے بنائی نظام فطرت کے تحت ہے، بنائی نظام فطرت کے تحت ہے، لیکن مقصد یہ تھا کہ میں دنیا کو اپنی محبت دکھانا چاہتا تھا، چاہتا تھا کہ دنیا دیکھے کہ محبت ہوتی کیا شے ہے۔ اسی لیے نفرت اور محبت میں یہی فرق ہے کہ نفرت دوری لاتی ہے، محبت قرب لاتی ہے۔ نفرت جدائی لاتی ہے، محبت وصل لاتی ہے۔ جب وصل ہو جاتا ہے تو کبھی قلیل پر غالب آ جاتا ہے، اور جب فانی کو وصل باقی حاصل ہوتا ہے تو پھر اسے رب کائنات منزل بقا عطا ہوتا ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ یہ دنیا ہے، قانون فطرت کے تحت مرنا ہے، اور موت سے ہر کوئی ڈرتا ہے کہ موت ہو رہی ہے، تو جس کے لیے امام کو مکے سے چل کے آ رہا ہے اور مقتدی قبروں سے بھی اٹھ کے آ رہے ہیں اور آسمانوں سے بھی اتر کر آ رہا ہے۔ یہ ہے نظام فطرت کے اندر جو دستور محبت ہوتا ہے۔ اور شکر کرو اللہ رب العزت نے ہمیں اسی محبت کی تسبیح کے تار میں پرو کے نبی پاک کی غلامی میں دانا بنا کر دیا۔ دو جملے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ مل کر کلمہ طیبہ بنتا ہے، اور لا الہ الا اللہ اقرار کے بعد، انکار کے بعد، یعنی نفی کے بعد اثبات ہے۔ پہلے نفی ہے لا الہ، پھر الا اللہ، اور اسی طرح قدیر اور جو جن کے بزرگ فوت ہو چکے ہیں، ان
उनकी बख्शिश के लिए अल्लाह के दरबार में भेजा करते हैं। ये सारा सवाब उनको पहुंचा कर उन मोमिनीन और मोमिनात की कबूल के अल्लाह तआला ने नाज़िल फरमा, और जो बीमारी में शिफा अता फरमा, जो बाहर के वीजे के तरफ जाने अल्लाह ने वीजे अता फरमा, अल्लाह से हमदे मोहम्मद वाला अली का साथ इजमाई रहमत दे या अरहमर रहीम।